الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعمه فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدم هو وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقائم، أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. میں اپنے محترم سامعین کا شکر گزار ہوں، اور دور و نزدیک جہاں جہاں آواز جا رہی ہے اور جس توجہ کے ساتھ ان تقریروں کو سنا جا رہا ہے، میں اس کے لیے یقیناً اپنے ہدیہ امتنان و تشکر کو پیش کرتا ہوں، اور گزارش یہی ہے کہ جو کچھ بھی فکر آپ تک پہنچ رہی ہے یا جن خیالات کو آپ تک منتقل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ صرف اس لیے کہ آپ اس کو اسی حد تک نہ رکھیں، بلکہ اگر آپ نے ان افکار کو محفوظ کیا ہے تو پھر ان کو آگے بڑھانے، ڈیولپ کرنے اور کسی ایک بہتر
بہتر منزل تک پہنچنے میں اپنی تنہائیوں کے ساتھ کوشاں رہیں تو یقیناً اس درسگاہ سے ہم اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہترین سرمایہ فراہم کر سکتے ہیں. یہ بارگاہ حسینی ہے, اور یوں کہیے کہ حسین ایک دوسرا نام ہے علم و فہم و نور و محبت و معرفت کا. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ یہ نور علم و محبت و معرفت محدود نہ رہے, دروازے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں, ممبر تک آنے میں کسی کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے. دل و دماغ نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ یگانہ کون ہے بیگانہ. اپنا کون ہے پرایا کون ہے جو کلمہ پڑھ لے اور مجلس میں آ جائے, اس کے لیے ہماری آنکھیں فرش راہ ہیں, ہمارا دل اس کے لیے کھلا ہوا ہے. ہم یہی سمجھتے ہیں کہ مسلمان کسی منزل پر بھی اگر وہ مسلمان ہے تو آل محمد سے آنے واحد کے لیے بھی اپنے آپ کو جدا نہیں کر سکتا. اگرچہ آل محمد کے پاس حکومتیں نہیں رہی, اگرچہ ان کے پاس سلطنتیں نہیں رہی, لیکن مسلمان کا ربط باطن اور تعلق قلب اس گھرانے کے ساتھ اسی لیے ہے کہ یہ گھرانہ مظلوم گھرانہ, اور اپنی مظلومیت کے ساتھ اس گھرانے نے جو دین کی خدمت کی ہے وہ خدمت نہ کوئی حکومت کر سکی, نہ کسی سلطنت سے وہ خدمت ہو سکی. حکومتیں ختم ہوئی, حاکم جا چکے, سلطنتیں ختم ہوئی, سلطان چل بسے, مملکتیں اپنا وقت گزار چکیں, اس کے مالک بھی ختم ہو گئے. لیکن یہ جو آپ کا ربط باطن ہے یہ اس گھرانے سے ہے جس کو خدا نے تین صفتیں دی تھیں, فقط آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکاً عظیماً. ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, ملک عظیم دیا. کتاب دنیا جانتی ہے, حکمت کا مفہوم سب پر روشن ہے. ملک عظیم سے جغرافی حدود مراد نہیں ہے, ملک عظیم سے یہ مراد ہے کہ نام آ جائے تو سر کے ساتھ دل بھی جھک جائے. یہ ملک عظیم ہے, اور اسی کی تفسیر ہمارے علماء نے کی کہ ملک عظیم کی تفسیر ہے اطاعت. اطاعت کے کسی مقام پر رہو, ان کی اطاعت کرو. ہم آپ کے سماع کی, آپ کی سماعت کے لیے یہ تیسری تقریر پیش کر رہے ہیں
انتصار مظلوم کے عنوان پر، اور 42 سورے کی 41 آیت مسلسل پڑھی جا رہی ہے، اور جو کوئی حمایت کرے مظلوم کی اور جو کوئی نصرت کرے مظلوم کی یا جو کوئی مظلوم کا انتقام لینا چاہے تو پھر ظلم ہو جانے کے بعد ایسی نصرت کرنے والے پر، ایسی حمایت کرنے والے پر کوئی الزام نہیں لگایا جا سکتا کہ اس نے مظلوم کی کیوں مدد کی ہے۔ چھوٹی سی آیت ہے مگر ایک تاریخ ہے اس میں ماضی و حال کی، آج بھی دنیا کے مختلف ممالک میں یہ دیکھا گیا ہے کہ جہاں کسی پر ظلم ہوا اور اگر مظلوم سے کوئی ہمدردی کرنا بھی چاہتا ہے تو وہ ہمدردی اس لیے کر نہیں سکتا کہ کہیں یہ بھی ان مصائب میں مبتلا نہ ہو جائے کہ جن مصائب میں وہ مظلوم مبتلا ہے۔ تو قرآن نے آج سے 1400 برس پہلے یہ فیصلہ سنایا کہ جو مظلوم کی حمایت کرے اس پر کوئی الزام نہیں ہے، یہ قانون ہے، یہ قرآن کا قانون ہے کہ مظلوم کے حامی پر کوئی ایسی سزا یا کوئی ایسا جرم عائد نہیں کیا جا سکتا کہ تم نے مظلوم کی کیوں ہمدردی کی، اس لیے کہ ظلم عقلاً قبیح ہے، عقلاً ظلم برا ہے۔ کل کی تقریر آپ سن چکے، میں وہیں سے آگے بڑھ رہا ہوں۔ ظاہر یہ ہے کہ تقریر کا رجحان یہ بتلاتا ہے کہ ہم کو ایک مستقل منزل تک پہنچنا ہے، اور اس اعتبار سے افکار میں کسی موقع پر کسی منزل پر کوئی رکاوٹ اس لیے محسوس نہیں ہوتی کہ علم وہاں سے لیا جا رہا ہے جو باب مدینہ علم۔ اس لیے بذات خود میری کوئی وقت و قدر نہیں ہے، میں تو کہیں سے لے رہا ہوں اور کسی کے حوالے کر رہا ہوں، تو اس کی عطا میں کمی نہیں ہے تو میں کیسے رکوں۔ کل یہ گفتگو تھی جس کو آپ نے محفوظ کیا، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ آج مسلسل مجھے اطلاعات یہاں سے اور لاہور سے ملتی رہیں کہ بعض مسائل کو سمجھنے کی پوری کوشش کی گئی ہے۔ میں ذرا سا اپنے آپ کو مسلسل کر لوں، کل بحث یہ تھی کہ یقیناً ظلم قبیح ہے، ظلم میں قباحت ہے، مظلوم کی حمایت لازم ہے، اور اسی حمایت مظلوم میں اگر مظلوم پر ہر زمانے میں ظلم ہوتا رہا ہو تو ہر زمانے میں حمایت لازم ہے، اور حمایت کے سلسلے کو وہاں تک جانا ہے جب تک کہ مظلوم کا ولی نہ آ جائے۔ اتنا فرق پہلے آج طے کر کے آگے بڑھ جائیں کہ ظالم جس کی تعریف آپ سن چکے ہیں کہ الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا، جو اللہ کے راستے کو روکتے ہیں
اور اس میں کجی پیدا کرتے ہیں. ظالم وہ ہے من لم يحکم بما انزل اللہ اولئک هم الظالمون. سورہ مائدہ جو اللہ کے حکم کے خلاف فیصلہ سنائے وہ ظالم ہے, جو اللہ کے حکم سے ہٹ کر اپنا حکم چلائے وہ ظالم ہے. اور اسی طرح سے سورہ صف جو 61واں سورہ ہے, ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام, اس سے بڑھ کر کون ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے اور افترا پردازی کرے ذرا حالے کہ اس کو اسلام کی طرف بلایا گیا. واللہ لا يهدي القوم الظالمين, اور اللہ ظلم کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا. یہ ظالم وہ ہیں کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ ارادہ کرتے ہیں کہ پھونک پھونک کر اللہ کے نور کو بجھا دیں, اور اللہ نے یہ طے کر لیا ہے کہ اس نور کو درجہ اتمام پر پہنچا دے اگرچہ کافر کراہت کریں. تو یہ سورہ صف کی آیت بھی آپ سماعت فرما چکے تھے. اب اس منزل کو اور آگے بڑھانا ہے. ظالم کی ایک اور تعریف سن لیجئے تاکہ سلسلہ فکر درست رہے. ظالم کی تعریف قرآن میں یہ ہے, مال الظالمین من ولی ولا نصیر. ظالم کا کوئی ولی نہیں ہوتا. مال الظالمین من ولی ولا نصیر, نہ اس کا کوئی نصیر ہے نہ اس کا کوئی ولی. ظالم اپنے ظلم کی وجہ سے کسی منزل پر بھی اپنے رشتے کو ولایت سے منسلک نہیں کر سکتا, نہ کسی کی مدد یا نصرت حاصل کر سکتا ہے. ظالم کی پہچان ہی یہ ہے کہ اس کا کوئی ولی نہ ہو. آپ نے دیکھا یہ قرآن ہے, مال الظالمین من ولی ولا نصیر. ظالم وہ ہے جس کا ولی نہ ہو. اور مظلوم کون ہے؟ من قتل مظلوما فقد جعلنا لولیہ سلطانا فلا یسرف فی القتل انہ کان منصورا. جو مظلوم قتل کیا گیا ہے ہم نے اس کے ولی کو اختیار دیا ہے کہ لے لے انتقام, اور جتنا چاہے انتقام لے. وہ منصور ہے, اس کی مدد کی گئی ہے. تو مظلوم کے لیے ولی ہے, ظالم کے لیے ولی نہیں. اگر میرے اس معروضے پر نظر ہے تو یہ آپ کو معلوم ہے کہ ولی لغت میں قریب کو کہتے ہیں, ولایت یعنی قرب نزدیکی. ولی وہ جو بہت نزدیک ہو, بہت نزدیک ہو, اتنا نزدیک ہو کہ ہم آواز دیں تو وہ سن لے. اتنا نزدیک ہو کہ آواز تو سن لے, پکارے تو لبیک کہے, مصیبت میں مدد کرے. تو مظلوم کے لیے ولی ہے. تو ظالم ہے یا مظلوم؟ تو دنیا کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ دنیا ولی کے ساتھ رہنا چاہتی ہے یا بے ولی کے. اس
اس منزل پر آپ نے اپنی فکر کو پہنچایا اور میں ظاہر ہے کہ آپ کے توجہات کا مصرف ہوں. آئیے آگے بڑھ جائیں. اگر واقعی دنیا حمایت مظلوم پر آمادہ ہے, نصرت مظلوم پر آمادہ ہے, تو اس کے معنی یہ ہیں کہ دنیا جو نصرت کے لیے آئے, جو حمایت کے لیے آئے, وہ کبھی اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھے, کبھی اکیلا نہ سمجھے. کوئی ولی ہے دیکھیے, اگر فکر سے حمایت کر رہا ہے تو فکر میں کسی ولی کی مدد ہے, اگر شعر سے حمایت کر رہا ہے تو گھبرائے نہیں, کوئی ولی ہے. اور اگر اپنے عمل سے حمایت کر رہا ہے تو گھبرائے نہیں, اس کی مدد ہو رہی ہے. تو اس اعتبار سے مظلوم کا حامی اور مظلوم کی حمایت کرنے والا اگر نگاہ ظالم میں اس قابل ہو رہا ہے کہ حمایت مظلوم کی وجہ سے اس سے بھی مؤاخذہ کرو, مظلوم کا حامی مظلوم کا ناصر اگر نگاہ ظالم میں اس قابل بن رہا ہے کہ اس نے کیوں مدد کی, اس سے مواخذہ کرو, تو مظلوم کی حمایت کرنے والوں کو نہ گھبرانا چاہیے. اس لیے نہ گھبرانا چاہیے کہ ظالم اگرچہ اس کی رسی دراز سہی, مگر ولی کی طاقت کے مقابل میں ظلم کا زور نہیں چلتا. ظالم آنی و فانی ہے, ولی جاودانی. دیکھیے اب اس منزل تک آپ پہنچ گئے تو میں مطمئن ہوں, میں اپنے آپ کو کل سے مسلسل کر رہا ہوں, کل یہ بحث چھڑی ہوئی تھی کہ مظلوم کی جگہ جگہ سے حمایت ہوتی چلی, جگہ جگہ سے حمایت ہوتی چلی, ہر طرف سے, ہر دور میں, ہر صدی میں, ہر سن میں. اب جو حمایت ہوئی تو اب مظلوم کا ہی نام ورد زباں تھا, تو اب ظالم کے طرفدار یہ کہنے پر مائل ہو گئے, کہ اس ظلم نے پہچانوایا, اگر وہ قتل نہ ہوتے تو یہ مقام کہاں ملتا. یہ کل کی بحث تھی اور میں مسلسل ہو گیا, اور اب ہم اس کو ظاہر ہے کہ صحیح معنی میں جانچنے کے لیے کچھ اور بلندیوں کو تلاش کر رہے ہیں. دیکھیے اگر کوئی یہ کہے کہ ظالم نہ ہوتا تو مظلوم اس عروج پر کیسے آتا, ظالم نہ ہوتا تو مظلوم کے اتنے حمایتی کیسے ہوتے, ظالم نہ ہوتا تو مظلوم کی یاد اس طرح سے کیسے منائی جاتی. تو اس کے معنی یہ ہے کہ ظالم نے مظلوم کو پہچانوایا, یہی ہوئے. لیکن اب بحث کا رخ دیکھیے ذرا, اب آپ میرے ساتھ ساتھ چلیے. ایک شخص ہے جو بخل میں کمال رکھتا ہے, بخالت میں کامل ہے. اگر اس وکیل سے آپ پوچھیں کہ بخل کیا ہے تو وہ تو بتلائے گا کہ بخل کیا ہے, مگر اس وکیل سے اگر سخی کی تعریف پوچھے تو
عقیل سے سقی کی تعریف پوچھے تو چونکہ سنقیت نہیں ہے. میں نے فلسفے کا ایک لفظ استعمال کیا ہے, چونکہ سنقیت نہیں ہے اس لیے نااہل ہے بقیل سقی کی تعریف میں. تو جو سقی کی تعریف نہ کر سکے بخیل, وہ سقی کو پہچنوائے گا. تو بخیل سقی کی تعریف نہیں کر سکتا. بالکل اسی طرح کوئی بزدل ہو اور اگر آپ اس سے کہیں شجاعت کی تعریف کرو تو اس سے ناممکن ہے, اس لیے کہ کبھی لگا رہا ہی نہیں. شجاع کی کیسے تعریف کرے, اس لیے کہ سنقیت نہیں ہے, اتحاد نہیں ہے, وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ بہادری کیا ہے. وہ اپنی سطح پر دیکھے گا نا, اپنی سطح پر دیکھے گا تو بزدل شجاع کی تعریف نہیں کر سکتا. بالکل اسی طرح بے حوصلہ انسان حوصلہ مند انسان کو نہیں پہچنوا سکتا. بالکل اسی طرح حاسد کی نگاہ تنگ ہے, وہ اس کو کیا پہچانے جو لامحدود ہو. دیکھیں گے کہ پہچنوانے کے لیے کچھ سطح میں اتحاد سنقیت رہے تو کوئی پہچنوائے. محمد ابن حرب ہلالی مدینے کا والی ہے, زمانے میں امام محمد باقر صلوات اللہ حاضر خدمت ہوا آستانے پر اور عرض کی, فرزند رسول ایک بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اللہ کے رسول نے بت شکنی کے موقع پر علی کو کاندھے پر کیوں جگہ دے دی تھی. ہم سمجھ نہ سکے. آپ نے ارشاد فرمایا محمد ابن حرب ہلالی اللہ کا رسول یہ پہچنوانا چاہتا تھا کہ علی اسی شجر سے ہے جس شجر سے محمد ابن حرب ہلالی نے کہا زدنی بیانا یا ابن رسول اللہ, مولا کچھ اور فرمائیے. ارشاد فرمایا اس لیے اپنے کاندھے پر سوار کروایا تھا تاکہ دنیا یہ جانے کہ میری نسل اس کے سلطان میں ہے. حرب ہلالی نے کہا زدنی بیان اپنا رسول اللہ, مولا کچھ اور بیان کیجئے. ارشاد فرمایا اپنے کاندھے پر جگہ اس لیے دی تھی تاکہ دنیا کو بتلائے کہ میرے باپ کے سلسلے کو یاد رکھو. محمد ابن حرب ہلالی نے کہا زدنی بیان یا ابن رسول اللہ, مولا کچھ اور بیان کیجئے. ارشاد فرمایا محمد ابن حرب ہلالی اس لیے اپنے کاندھے پر جگہ دی تھی تاکہ دنیا جان لے کہ معصوم کے دوش پر سوا معصوم کے دنیا قدم. Thank you.
والا کچھ اور بیان کیجئے تو اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کے فرمایا محمد ابن حرب ہلالی اگر اس کے بعد کچھ اور بیان کروں تو تو یہ کہہ کر یہاں سے اٹھ کر جائے گا کہ محمد باقر علی ابن الحسین کا بیٹا دیوانہ ہو گیا ہے, یعنی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی معرفت. تو یہ کہے گا کہ میں دیوانہ ہوں اس لیے رک جاتا ہوں, کچھ اور بھی ہے کچھ اور بھی ہے, تو پہچانوانے کے لیے سنخیت چاہیے. پہچنوائے وہ جو حقیقت سے واقف ہو, پہچنوائے وہ جو سطح میں ساتھ ساتھ ہو. تو کیا مجال ہے کسی ظالم کی جو مظلوم کو پہچنوائے, کیا مجال ہے کسی ظالم کی جو مظلوم کو متعارف کروائے. تو ایسی منزل پر جب بخیل سخی کو نہیں پہچنوا سکتا, جب جھوٹا سچے کو متعارف نہیں کروا سکتا, جب بد عہد ایفائے وعدہ کرنے والے کو نہیں پہچان سکتا, اور اسی طرح سے جب بے حوصلہ انسان لامحدود عالی حوصلہ دل کو گھیر نہیں سکتا, تو ایسی منزل پر اب آپ آگے بڑھ جائیں, کیا واقعی ظالم کی نیت ظلم کرتے وقت یہ تھی؟ کیا واقعی ظالم کی نیت ظلم کرتے وقت یہ تھی کہ کس لیے ظلم کر رہا ہوں کہ اس کا نام بلند ہو؟ نیت یہ تھی کہ ظلم کرو تو ایسا ظلم کرو کہ یہ نہ رہے, اس کا نام نہ رہے, اس کا نشان نہ رہے, اس کا ذکر نہ رہے, اس کی یاد نہ رہے, اس کی قبر نہ رہے, اس کے نام لیوا نہ رہے, اس کے حمایتی نہ رہے. نسلن بعد نسلن شاہیاں آئیں اور ہر شاہی نے اپنی گزشتہ عادتوں کو باقی رکھ کر یہی کوشش کی کہ مظلوم کا نام تک مٹ جائے, مگر اللہ نے جب یہ چاہا کہ یہ نور بلند ہوتا جائے تو ایسے حمایتی پیدا کرتا چلا. دنیا میں وہ ذکر حکم الہی سے اور مرضی الہی سے باقی رہا, مرضی الہی نہیں ارادہ الہی. اب بڑی اہم گفتگو ہے, ایک ہے مرضی ایک ہے ارادہ. مرضی یہ ہے کہ لا یرضی
راضی نہیں ہے کہ اس کے بندے کافر ہوں. یہ مرضی ہے, یہ مرضی ہے کہ خدا راضی نہیں ہے کہ اس کے بندے کافر ہوں. اس کی مرضی نہیں ہے, مگر ہے کافر, ہے کافر تو جواب دے, ہے کافر تو جواب دے. ہم تو نہیں چاہ رہے تھے کہ ہمارے بندے کافر ہو. فرق سمجھ رہے ہیں؟ لا یرضى لعباده الکفر, خدا راضی نہیں ہے کہ اس کے بندے کافر ہوں. یہ مرضی ہے. اور ارادہ وہ نوری دو, اور ہم نے یہ ارادہ کیا ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض, کہ ان پر احسان کریں جن کو زمین میں کمزور بنا دیا گیا. نريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض, ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ جن کو تم کمزور بناؤ گے, جن کو تم ضعیف بناؤ گے, جن کو تم یہ دیکھو گے کہ تمہاری طاقتوں سے ان کے سر جھک رہے ہیں بظاہر, ہم نے ارادہ کیا ہے کہ ان نمن ان پر احسان کریں. احسان کیا کرے؟ نجعلہم ائمتا, ان کو امام بنا. وہ مرضی ہے, یہ ارادہ ہے. لا یرضى لعباده الکفر ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض ونجعلهم ائمة, ہم ان کو امام بنائیں. فقط امام نہیں, ونجعلهم الوارثین, اور ان کو وارث بنائیں. وارث بنائیں. میری گفتگو کا تسلسل لگ رہا ہے ذہن میں, تو آپ کے لیے ایک نور کا پیدا ہونا چاہیے دماغ میں کہ امامت کے بعد گفتگو کی وراثت کی, کہ امام بنائے اور پھر وارث بنائے. السلام علیکم یا وارث آدم عظمت اللہ. امامت پہلے ہے, ہم ان کو وارث بن. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمة ونجعلهم الوارثين, اور ان کو وارث بن, اور ان کو زمین میں تمکین دیں, اور فرعون و حامان کو بتلائیں. ونري فرعون و حامان و جنودهما, فرعون اور حامان اور اس کے لشکر کو بتلا کہ تم نے جن کو کمزور بنانے کی کوشش کی, یہ ان کی امامت ہے, یہ ان کی وراثت ہے. تو اب آپ پکڑ مرضی اور ارادے کا فرق سمجھ گئے, تو اب آئیے اس فکر کو آگے بڑھائیں, تاکہ جہاں سے صحیح معنی میں ہم کو ایک سلسلہ گفتگو ملے. گفتگو یہ ہے کہ خدا یہ چاہتا ہے, خدا یہ چاہتا ہے کہ نور اتمام پر پہنچے, اور ظالم یہ چاہتا ہے کہ نور کو پھونک کے بجھا دے. پھونک کر بجھانے والا اگر یہ سمجھے کہ میرے پھونک کر بجھانے کی کوشش کا نتیجہ یہ تھا کہ نور اور روشن ہو گیا, تو سوا جہل کے, سوا نادانی کے, اس کا کوئی اور حل نہیں ہے کہ ہم کوئی اور راہ بتلائیں. کہ یہ جملہ کیسے زبان سے نکلا, کیسے زبان سے نکلا. اور انسان, انسان کس کی جانب داری میں, کس کی طرف داری میں, اور ظالم کی کس حمایت میں یہ کہہ رہا ہے کہ ظالم نے
مظلوم کے نام کو روشن کیا ہے تو بنیاد مظلوم, بنیاد مظلوم نور ہے, بنیاد مظلوم نور ہے, اور ایسا نور کہ اگر ظاہر میں آئے تو اطاعت رب, باطن میں آئے تو محبت رب, قلب میں آئے تو معرفت رب, روح میں آئے تو مشاہدہ رب, سر انسانی میں آئے, راز حقیقت انسان میں آئے تو دوا میں اتصال حضرت ربوبیت. آنکھیں نور, کان نور, سماعت بصارت حاسہ شامہ ذائقہ سب نور, ایسا نور پیشانی کو دیکھ کے بتلائے مومن ہے یا منافق. یہ میری طرف سے عرض کر رہا ہوں, یہ قرآن ہے. وعلی الاعراف رجال, بلندیوں میں قیامت کے دن مردان خدا ہوں گے. یعرفون کلا بسیماہم, پیشانیوں کو دیکھ کے پہچان لیں گے, پیشانیوں کو دیکھ کے پہچان لیں گے. تو جن کی بصارت پہچانوا دے, جن کی سماعت پہچانوا دے, جن کا وجود نور بن کے پہچانوا دے کہ دیکھو یہ ہے, یہ ہے, کہیں چھپ کے شرارت نہ کرے. اس لیے اللہ کی طرف سے نور پانے والوں کو یہ حکم ملا تھا کہ تم اپنی نورانیت سے انسانوں میں کون ظالم ہے یہ پہچانوا دو. تو ظالم مظلوم کو کیا پہچانواتا, مظلوم نے ظالم کو پہچانوایا. مظلوم میں یہ طاقت نہیں ہے, آج یہ وہ منزل کہ جس منزل کی طرف پہنچانا چاہتا ہوں, یہاں نور ہی نور ہے, یہاں نور ہی نور ہے. اور ظاہر ہے کہ نور کو پہچاننے کے لیے پھر نور چاہیے, پھر نور چاہیے, ذرا سا صحیح, محبت کا نور, معرفت کا نور, علم کا نور, زہد و تقویٰ کا نور, اور پھر آپ بار بار کہتے جائیں پروردگار ہمارے نور میں اضافہ کر, ہم اور پہچاننا چاہتے ہیں, ہمارے نور میں اضافہ کر اور اضافہ کر. تو اس طرح سے یہ انسان ہے جو حمایت مظلوم میں آگے بڑھتا ہے, اس لیے کہ وہاں نور ہے. اور ظالم کا مقام, سورہ نشان 104, یعنی قرآن مجید کے آخری سوروں میں سے, اور اس منزل پر ارشاد ہوا کہ ہاں کچھ جانتے ہو کہ ہم کہاں پھینکنے والے ہیں ان کو پھینکیں گے حطمہ میں. وہ ما ادراک مل حطمہ, تجھے کیا معلوم کہ حطمہ کیا ہے, تجھے کیا معلوم ہے کہ حطمہ کیا ہے. غور سے سنیے, نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدۃ, یہ نور نہیں, خدا نے ایک آگ لگائی ہے,
جو بڑھتے بڑھتے ان کے دلوں تک پہنچ گئی ہے. نار اللہ الموقدۃ اللتی تطلع علی الافئدہ, تو دل میں تو نار ہے. دل میں نار ہے, نار نور کو کیا جانے. دل میں نار ہے, اس کو نور کا کیا اندازہ ہو. اور دل میں ہے, دل میں ہے, یہ نہیں کہ جہنم میں جا کے لگے گی. نہیں, یہیں سے آگ روشن ہے, دلوں کو آگ نے گھیر لیا ہے. وہاں تو ہے جنت و جہنم, مگر امیر المومنین فرماتے ہیں انی لمن قوم, میرا تعلق اس قوم سے ہے کہ جس کو ملامت کرنے والے کی ملامت ڈرا نہیں سکتے. لا تاخذهم باللہ لومۃ لائم, جن کو ملامت کرنے والے کی ملامت ڈرا نہیں سکتی, میرا تعلق اس قوم سے ہے. اور غور سے سنیے, امین المومنین کے ارشادات ہیں اور مولا کا خطبہ ہے. میرا تعلق اس قوم سے باتیں کریں گے تو نیکوں کی, کلامہم کلام الابرار, کلام میں نور ہے. کلامہم کلام الابرار, سیماہم سیما صدیقین, ان کی پیشانیاں ستوں کی پیشانیاں ہیں. ان کے جب ہے عصمت و طہارت سے نور ظاہر ہو رہا ہے. عمار اللیل منار النہار, راتوں کے جاگنے والے دن کو ہدایت کے روشن مینار بنے ہوئے ہیں. یہ میرا تعلق اس قوم سے ہے. مختصر کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں, میں وہاں ہوں, وہ قوم ہے پوری کہ جن کا عالم یہ ہے, قلوبہم فی الجنان, ان کے دل ابھی سے جنتوں میں ہیں. اجسادہم فی العمل, ان کے جسد عمل میں مصروف ہیں. تو یہ دنیا ہی میں دلوں میں جنت ہے, وہاں دنیا ہی میں. قلوبہم فی الجنان, اجسادہم فی العمل, ان کے دل جنتوں میں ہیں. مرنے کے بعد تو جنت ہے ہی, مگر یہ وہ ہستیاں ہیں کہ ان کے دل میں جنت ہے, ان کے دل میں جنت ہے. وہاں ارشاد ہوا, نار اللہ الموقدۃ اللتی تطلع علی الافئدہ, وہ آگ لگا دی گئی ہے کہ جو دلوں تک پہنچ چکی. تو دلوں میں جہاں نار ہو, وہ نار کیا اندازہ لگائے نور کا, جبکہ نار روز اول یہ اندازہ نہ کر سکی کہ خاک میں کیا ہے. روز اول یہ اندازہ نہ کیا جا سکا کہ خلقتنی من نار وخلقتہ من تین, تو جہاں نار تین کو نہ پہچانے, وہاں نار نور کو کیا پہچانے. اس لیے یہی وہ منزل ہے, یہی وہ منزل ہے کہ جہاں بڑا فصل ہو جاتا ہے, بڑا فصل ہو جاتا ہے. ایک طرف ظلم نے آگ لگا دی ہے دل میں, ایک
طرف مظلوم کا نور ہے جو برابر بڑھتا جا رہا ہے, روشن تر ہوتا جا رہا ہے, وسیع ہوتا جا رہا ہے, دنیا کو گھیرتا جا رہا ہے. تو ایسے موقع پر کوئی اپولوجی, کوئی معذرت خواہی, کوئی جانبداری قابل قبول نہیں ہے. اگر کوئی نئی راہ ڈھونڈے اور یہ کہے کہ اگر ظالم نہ ہوتا تو یہ کیسے پہچانا جاتا, ارے مظلوم اپنے عمل سے, مظلوم اپنے عمل سے, اپنی ذات سے, اپنے وجود سے, اپنی طہارت و صداقت سے اس بات کا محتاج نہیں ہے کہ کوئی نجاست, کوئی کذب, کوئی جال یا کوئی دروغ گوئی اس کو پہچانے یا پہچانوائے. زدیں ظاہر ہے اس لیے ہوتی ہیں کہ عقل مند انسان تمیز کرے. اور اگر یہاں تک گفتگو ہو چکی تو پھر ظاہر ہے کہ اختتام اور اختتام کی منزل پر یہ سلسلہ کلام ذہن میں رہے, اس لیے کہ اس سلسلے کی اہم ترین آیتیں رہ گئیں اور وقت ختم ہوا. مگر ایک بات یہ ہے کہ 3 برس پہلے اسی امام بارگاہ میں جب یہ تقریریں باہر ہو رہی تھی تو میں نے ہمارے صدر و صدور مفتی ضیاء الدین ضیاء ارجنگ کا ایک شعر پڑھ رہا تھا. وہ شعر پڑھوں اور اپنے خاتمے پر آؤں. عجیب شعر کہہ دیا, اب آپ فرق سمجھ لیں. اے ضیاء باور نمی آیت ضروری اعتقاد, حق زہرا خوردن و دین پیغمبر داشتن. آپ سمجھتے حق زہرا قردنو دین پیمبر داشتن, یہ انتصار مظلوم ہے, یہ انتصار مظلوم ہے. ان کا تعلق ہمارے فرقے سے نہیں تھا, مگر محبت بے اختیار ان کو مظلوم کے دامن میں لے گئی, اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں مرثیا کہنے والے سے جب یہ کہا گیا کہ یہ مرثیا تم نے کیوں کہا, تو بے اختیار اس نے مصرع کہا مرثیا مرہم زخم دل زہرا ہوگا. سنا آپ نے مرثیا مرہم زخم دل زہرا ہوگا. آ جاؤ حمایت مظلوم کے لیے, آ جاؤ نصرت مظلوم کے لیے. دیکھو یہ قافلہ تنہا جا رہا ہے, قدم قدم پر قافلے کی روح آواز دے رہی ہے, کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا؟ یہ
نوٹہائے نیزہ پر شہیدوں کے سر علم ہوئے، قافلہ کوفے کی طرف چلا، کوفے کی طرف قافلہ چلا، کوفے والے تماشے کے لیے آئے۔ 18 برس کا لڑکا حبیب ابن مظاہر کا اپنے دوستوں کے ساتھ راستے پہ کھڑا ہوا، کہ ایسے میں جب شہیدوں کے سر گزرنے لگے تو حبیب کا سر بھی آیا۔ بیٹے نے باپ کے سر کو دیکھا، دوستوں سے کہا میری غیرت کو قبول نہیں کرتی کہ میں زندہ رہوں اور میرے باپ کا سر یوں جائے، تم میرا ساتھ دو گے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ ایک مرتبہ کوفے کے نوجوان ملے اور ان نیزہ برداروں پر حملہ کیا، حبیب کے لڑکے نے اس شخص کو قتل کر دیا جس نے اس کے باپ کے سر کو نیزے پہ علم کیا تھا، اور سر کو چھین کر اس کے رخسار پہ بوسا دے کے یہ کہہ کے چلا جس کا وارث زندہ ہوتا ہے، جس کا وارث زندہ ہوتا ہے اس کے سر کو اس طرح سے نہیں لے جاتے۔ عابد بیمار نے حسرت سے بابا کو دیکھا۔